بارہ دیگر صلوات پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ وخلیفته بلا فصل ناد علی مظہر العجائب تجده ان اللہ کفن نوائب کل غم و غم سینجلی بعلین بعلین بعلین. الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. درود بر محمد و آل محمد. چار مصروں سے سرکار آغاز کلام کر رہا ہوں، نہایت آپ سب کی توجہات کا طالب ہوں. یہ قطع مجھے نہیں معلوم کن کا ہے، لیکن اس کا جو طرز ہے کوشش کی ہے تھوڑی سی میں نے بنانے کی، تو پیش کر رہا ہوں. کعبہ علی کے فیض سے، کعبہ علی کے فیض سے گلزار بن گیا. سرکار توجہ کیجیے گا، نہایت کعبہ علی کے فیض سے گلزار بن گیا. بت خانے سے بدلا تو باوقار بن گیا. بت خانے سے بدلا تو باوقار بن گیا. اگلا مصرع دیکھیے کہ تنویر بھائی، حیدر بھائی. بسم اللہ. کہ کعبہ علی کا شکریہ کرنے کے واسطے، کعبہ علی کا شکریہ کرنے کے واسطے کالا لباس پہنے آزادہ. کالا لباس پہنے آزادار بن گیا. صلوات باواز بلند پڑھیے. ایک منقبت کا حکم میرے بھائی نے مجھے کیا ہے آج، حیدر بھائی نے. میں وہ حکم جس قدر بھی گلا ساتھ دے رہا ہے میں پیش کروں گا. صلوات بر محمد و آل محمد. دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر. سرکار یہ کیے بغیر، یہ اگر آپ کے ذہن نشین ہو گیا تو بہت یقیناً آپ لطف اندوز ہوں گے. کہ دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر، دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر، اور بنتا نہیں ولی کوئی ایسا کیے بغیر. دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر،
سرکار جب انسان علی والا جو ظاہر ہے وہ تو منتقل ہوتا ہے نا ایک جگہ سے دوسری طرف, جب وہ اس دنیا سے جاتا ہے اس کی جب وہ جا رہا ہوتا ہے کیا کیفیت ہوتی ہے سرکار, وہ کیا کہنا چاہ رہا ہوتا ہے کہ دفنا دفنانا مجھ کو جلد, علی ہوں گے منتظر دفنانا مجھ کو جلد, علی ہوں گے منتظر اے لوگو اے لوگو انتظار کسی کا کیے بغیر, دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر. درود پڑھیے گا باواز بلند. سجدہ کیے بغیر. حیدر بھائی پسندیدہ شعر ہے کہ نولا سر جھکے ہیں تبسم کے سامنے, نو لاکھ سر جھکے ہیں تبسم کے سامنے, پرسغر نے جنگ جیت لی حملہ کیے بغیر, دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر. اور مولا غازی عباس سلام دار علیہ السلام کے حوالے سے شعر ہے کہ عباس وہ جری ہے جو میدان جنگ میں جو میدان جنگ میں لڑتا ہے بازوؤں پہ بھروسہ کیے بغیر, دروازے حسین پہ سجدہ بغیر, دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر. ہائے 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 کمال کا شعر ہے سرکار. کاشف بھائی کہ اللہ کہہ رہا ہے تولا نہیں قبول, اللہ کہہ رہا ہے تولا نہیں قبول. کیوں کہ زہرا کے دشمنوں پہ
تبرع کیے بغیر دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر. جتنا آپ سب کو احسان محمد والے محمد کا یاد ہے اتنی بلند آواز کے ساتھ صلوات پڑھیے گا. اور غاصب فدک کا ناک رگڑتا ہی رہ گیا. سرکار بہت قیمتی شعر ہے. غاصب فدک کا ناک رگڑتا ہی رہ گیا پر جنت میں حر چلا گیا توبہ کیے بغیر دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر. اور عاشور والے دن یہ مجھے ماں کا حکم تھا. سرکار نہایت توجہ. عاشور والے دن یہ مجھے ماں کا حکم تھا. کیا حکم تھا؟ کہ گھر میں نہ آنا خون کا پرسا کیے بغیر دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر. صلوات بآواز بلند پڑھیے گا. بار دیگر صلوات پڑھیے گا. سرکار ایک منقبت کے چند اشعار میں دو سے تین مصرے بھائی کے آنے تک پیش کر رہا ہوں کہ جب دوا اور دعا کام کرنا چھوڑ دے تو پھر کیا شے کام کرتی ہے. میں پیش کر رہا ہوں جناب میر حسن صاحب کی منقبت کے چند. بیماروں کی شفا یابی کے لیے اور اس مجلس کی قبولیت کے لیے جو آپ کے دلوں میں جائز دعائیں ہیں, حاجات ہیں, خواہشات ہیں, ان کی مقبولیت کے لیے بآواز بلند تک نعرہ صلوات. جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی. سرکار یہ کام کرے گی ردیف ہیں, اس پر آپ نے تھوڑا غور کرنا ہے تو آپ لطف اندوز ہوں گے. یہ کام کرے گی ذہن میں رہے تو آپ کے یقین بے ساختہ آپ کی زبانیں بھی علی علی کریں گی اور ہاتھ بھی بلند ہوں گے. جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی تو عباس کے پرچم کی ہوا کام
پاس کے پرچم کی ہوا کام کرے گی جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی اور اکثر یہ علی کہتے تھے غازی کو اٹھا کر سرکار دیکھیے گا کہ اکثر یہ علی کہتے تھے غازی کو اٹھا کر کہ زہرا زہرا کی دعا سب سے جدا کام کرے گی جب کوئی دعا اور جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی اور خود دیں گے شہنشاہ وفا اس کو سلامی کاشف بھائی تنویر بھائی حیدر بھائی دیکھیے گا شعر کام کرے گی کہ خود دیں گے شہنشاہ وفا اس کو سلامی تو کچھ اس طرف فیضا کی وفا کام کرے گی کچھ اس طرف فیضا کی وفا کام کرے گی جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی اور سرکار میں جو شعر پڑھ رہا ہوں دو گمراہوں کا اکٹھے ذکر کر رہا ہوں ایک وہ جس نے علی کے فضائل یعنی علی کو حد سے بڑھا دیا ایک وہ جس نے مولا علی کو کے فضائل ان کے گھٹا دیے سنیے گا کہ مارے گی نسیری کو بھی لیکن اے مقصر مارے گی نسیری کو بھی لیکن اے مقصر مارے گی نسیری کو بھی لیکن یہ تیغ علی پہلے تیرا کام کرے گی جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی ایک صلوات پڑھیے گا باواز بلند جب کوئی دعا اور نہ دعا
दवा काम करेगी। तो अब्बास के परचम की हवा काम करेगी। जब कोई दुआ और न दवा काम करेगी और शबीर का सर है ये कहीं झुक नहीं सकता। सरकार इधर मुतवज्जे होइएगा। शबीर के शबीर का सर है ये कहीं झुक नहीं सकता। तो नेज़े की अनी पर भी अना काम करेगी। जब कोई दुआ न दवा काम करेगी। दरूद पढ़िएगा बावाज़े बुलंद। और सरकार अल्लाह ने चाहा कि मैं भी हुसैन का ज़िक्र करूं, तो किस तरह से वो ज़िक्र कर रहा है और करवा रहा है। सरकार शेर पेश कर रहा हूँ के खालिक ने कहा ज़िक्र मुझे करना है शेका। सरकार नियाज़े हुसैन। खालिक ने कहा ज़िक्र मुझे करना है शेका। खालिक ने कहा ज़िक्र मुझे करना है शेका। तो ये कौम आज़ादार मेरा काम करेगी। जब कोई दुआ और न दवा काम करेगी। और सरकार अक्सर जब हम कफन का ज़िक्र सुनते हैं तो एक वहशत सितारी होती है, लेकिन मौला ने लफ्ज़ की तासीर बदल दी है। हम करबला से कफन ले आते हैं। देखिएगा मैं शेर पेश कर रहा हूँ। हाँ शबीर के रोज़े से कफन ले के चला तो क्या शय काम करेगी। सरकार शबीर के रोजे से कफन ले के चला हूं तो अब मेरी हिफाजत का कजा काम करेगी। जज़ाकअल्लाह। तो अब मेरी हिफाजत का कजा काम करेगी। जब कोई दुआ और न दवा काम करेगी। और सरकार बहुत खूबसूरत शेर है के फिर भी नहीं उतरेगा खदीजा तेरा कर्जा। हाय हाय हाय। फिर भी
خدیجہ تیرا قرضہ دن رات بھی دن رات بھی گر خلق خدا کام کرے گی جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی تو عباس کے پرچم کی ہوا کام کرے گی جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی درود بر محمد و آل محمد. بس میں آخری شعر پیش کر رہا ہوں وہ پھر آ رہے ہیں. صلوات بر محمد و آل محمد. مصائب و تفصیل سے سرکار آخری شعر میں پیش کر رہا ہوں کہ یہ حاضری حضرت قبلہ کی صحت و سلامتی کے لیے صلوات پڑھ دیجئے گا. قبلہ آخری شعر کہ یہ حاضری حضرت عباس ہے سجاد یہ حاضری حضرت عباس ہے سجاد تو قسمت سے زیادہ یہ غذا کام کرے گی جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی تو عباس کے پرچم کی ہوا کام کرے گی جب کوئی دعا نہ دوا کام کرے گی. صلوات بر محمد و آل محمد.